अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ साहिबात, आज हम अपने दर्स नंबर 5 यानी लेक्चर नंबर 5 के साथ हाजिर हैं। और तालिबात, हमने बुनियादी अक़ाइद शुरू किया था। बुनियादी अक़ाइद में हमारा दूसरा अक़ीदा यानी अक़ीदा रिसालत शुरू हो चुका था। और अक़ीदा रिसालत में हमने पिछले दर्स में यानी पिछले लेक्चर में हमने नबूवत और रिसालत का मफ़हूम और नबी और रसूल में फ़र्क को पढ़ा था। आज हम इसी अक़ीदा रिसालत की जुज़ियात में से हम एक अहम टॉपिक को पढ़ेंगे आज, और वो टॉपिक है हमारा नबूवत और रिसालत की ज़रूरत और अहमियत। यानी नबूवत की और रिसालत की ज़रूरत क्यों पेश आई। और तालिबात, यहाँ पर मैंने इसकी हेडिंग्स तो काफ़ी बन जाती हैं, लेकिन मैंने मेन जो है हेडिंग्स हैं उनको यहाँ पर 3 हेडिंग्स के साथ नबूवत और रिसालत की ज़रूरत और अहमियत को मैंने यहाँ वाज़े किया है। और इसी हेडिंग के ज़रिए ही हम इसको वाज़े करेंगे और इसके ज़रिए से ही हम इसकी अहमियत और ज़रूरत को पढ़ेंगे। ठीक है, पहले आ जाते हैं। सबसे पहले जो मैंने हेडिंग लिखी है, आप यहाँ गौर कर सकती हैं, बतौर इलाज यानी इलाज मुआवजे के लिए। तालिबात, आप ये बात जानती हैं कि दुनियावी तौर पर इंसान को मराइज़ यानी मुख्तलिफ़ बीमारियाँ लाहिक होती हैं जिस्मानी तौर पर, और ये जिस्मानी तौर पर भी अमराज उसको लाहिक होते हैं, उसी तरह से रूहानी तौर पर भी वो मुख्तलिफ़ अमराज में मुब्तला होता है। तो जब उसको जिस्मानी अमराज होते हैं यानी उसको बीमारियाँ होती हैं, तो वो उसके इलाज के लिए तबीब यानी मुआलिज की तरफ या फिर दूसरे अल्फाज में डॉक्टर की तरफ रुजू करता है। उसके पास जाकर अपना इलाज मुआवजा करवाता है, अपनी उस तकलीफ़ को दूर करता है। लेकिन रूहानी इलाज के लिए यानी रूहानी तकालीफ़ को दूर करने के लिए ज़ाहिर बात है इसका ताल्लुक़ दीन से है, तो उसी नौइयत के मुआलिज की ज़रूरत होगी। और यहाँ पर मुआलिज कौन है? नबी या रसूल। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यानी नबूवत और रिसालत की इसलिए ज़रूरत पेश आई कि जिस तरह से ज़ाहरी अमराज के इलाज की ज़रूरत होती है, तो उसी तरह रूहानी अमराज के इलाज की भी ज़रूरत होती है। अब रूहानी अमराज के इलाज के लिए रुजू किया जाएगा नबी या रसूल की तरफ। तो इसी वजह से अल्लाह ताला ने इस दुनिया में अपने नबी और रसूल को भेजा, उनको मबऊस फरमाया, ताकि वो दुनियावी अमराज के अलावा रूहानी अमराज का भी इलाज कर सकें। ठीक है, यहाँ पर पहली हेडिंग देखिएगा, और यहाँ पर इस पहली हेडिंग के साथ मैंने 2 दलाइल लिखे हैं यानी 2 आयात लिखी हैं। इस 2 आयात की भी हम वजाहत करेंगे कि किस तरह से इलाज है। पहली आयत देख लीजिए, या अय्युहन्नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर व हुदन व रहमा लिल मुमिनीन। ए लोगों, तुम्हारे पास एक नसीहत तुम्हारे परवरदिगार के पास से आई है, और वो शिफ़ा है सीनों लिमा फ़िस्सुदूर, जो किस सीनों में होता है उसके लिए शिफ़ा है, यानी हल है उसका। सीनों का मतलब दिलों के अंदर जो कुछ बीमारियां पाई जाती हैं उसका हल है। वह हुदन व रहमा, और हिदायत है और रहमत है मोमिनीन के लिए। अब कुरान करीम या इससे पहले दीगर आसमानी किताबें भी जो नाजिल हुई, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से बरहक़ थी, और वो इंसान की नसीहत के लिए, हिदायत के लिए और बतौर शिफ़ा नाजिल हुई। तो इसी तरह कुरान करीम को भी अल्लाह ताला ने नसीहत, शिफ़ा और हिदायत और रहमत बनाकर भेजा मोमिनीन के लिए। ठीक है, तो अंबिया इकराम इन आयात के ज़रिए से यानी कुरान के अहकामात के ज़रिए से इन रूहानी तकालीफ़ को, रूहानी शकूक और शुबहात को, रूहानी जिस तरह से शैतानी वसाविस दिल में पैदा होते हैं, उनको अंबिया इकराम दूर फरमाते हैं। ठीक है, यानी इनके ज़रिए से ये नसीहत है, तो इनके वाज़ और नसीहतों के ज़रिए से तकालीफ़ दूर होती हैं। शिफ़ा है, तो कुरान करीम की कई आयात ऐसी हैं, बल्कि ख़ुद पूरा का पूरा कुरान करीम बतौर शिफ़ा है। तो इनको पढ़कर इनको सुनना, इनको पढ़ना, या फिर इसको मरीज़ को पढ़कर यानी फूंक कर इसका पानी वगैरह पिलाना, ये भी क्या है? बतौर शिफ़ा है।
سورہ فاتحہ کے بارے میں ہے کہ علاج کے لیے سورہ فاتحہ کا پانی دم کر کے دیا جائے تو مریض کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ تو اب روحانی طور پر بیماریاں ہوتی ہیں اور روحانی طور پر کئی شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، اور کئی کائنات کی تخلیق کے بارے میں یا اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں، خالق کے بارے میں، اور بہت سارے ایسے شکوک شبہات پیدا ہوتے ہیں۔ تو ان شکوک اور شبہات کا علاج کون کرتا ہے؟ نبی یا رسول، ٹھیک ہے۔ اور نبی اور رسول ہی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، ظاہر بات ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکام نازل ہوتے ہیں اسی کی روشنی میں وہ ہدایت دیتے ہیں لوگوں کو، تو وہ ہدایت کا ذریعہ بھی ہادی بن جاتے ہیں، ہدایت کا ذریعہ ان کے ذریعے سے حاصل ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری آیت دیکھ لیجیے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہم نے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور طاغوت یعنی باطل، یعنی کہ جو اللہ کے علاوہ باطل معبود ہیں اس سے پرہیز کریں، اس سے بچیں۔ تو اب دل کے اندر یہ جو شرک کی بیماری پیدا ہوتی ہے، دل کے اندر جو نفاق پیدا ہوتا ہے، اس طرح کی جو بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اس کو دور کرنا کس کا کام ہے؟ انبیاء کرام کا۔ تو انبیاء کرام کا جو مناسب جو ابھی آگے ہم پڑھیں گے فرائض اور امور، تو ان فرائض اور امور میں سب سے پہلا کام انبیاء کرام کا توحید کی دعوت ہے، یعنی عقائد کی اصلاح ہے، دل کی صفائی ہے، یہاں پر یہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آ جاتے ہیں دوسری ہیڈنگ کی طرف، بطور حجت۔ نبوت اور رسالت کی ضرورت اور اہمیت حجت کے طور پر بھی ہے۔ بطور حجت کا مطلب یہ ہے کہ بعد میں لوگوں کے پاس کوئی دلیل نہ رہے کہ ہمارے پاس کوئی نبی، رسول، کوئی پیغمبر، کوئی ہدایت دینے والا نہیں آیا، تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انبیاء اکرام کو یعنی رسولوں اور پیغمبروں کو بطور حجت کے بھیجا، ٹھیک ہے، تاکہ کل اللہ تعالیٰ کے حضور جب حاضری ہو تو کوئی اللہ تعالیٰ کے پاس یہ نہ کہے کہ ہمارے پاس تو کوئی ہدایت آئی ہی نہیں۔ وہ اس حجت کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء رسول بھیجے، ٹھیک ہے۔ پہلی آیت دیکھ لیجئے، رسلا مبشرین و منذرین، یعنی انبیاء کرام کا جو کام ہے، ابھی ہم آگے بھی پڑھیں گے، انبیاء کرام کا جو کام ہے وہ مبشرین یعنی خوشخبری دینے والے ہیں، وہ منذرین اور ڈرانے والے ہیں۔ کس چیز کی خوشخبری دینے والے ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی، جنت کی، نعمتوں کی، رحمت کی، یہ خوشخبری دینے والے ہیں۔ اور ظاہر بات ہے خوشخبری کن لوگوں کو دی جاتی ہے؟ جو اللہ کی ماننے والے ہیں، جو اللہ کے احکامات پر چلنے والے، جو متقین ہیں، جو پرہیزگار ہیں، اور منذرین اور ڈرانے والے۔ کس چیز سے ڈرانے والے ہیں؟ اللہ کے عذاب سے، اللہ کی ناراضگی سے، جہنم سے، حشر کے میدان سے، اس طرح کی قبر کے عذاب سے، یہ تمام چیزوں سے ڈرانے والے کون ہوتے ہیں؟ انبیاء کرام ہوتے ہیں۔ تو وہ خوف دلاتے ہیں کہ اللہ کی ناراضگی، نافرمانی کرو گے تو اللہ کی ناراضگی ہوگی، اور اس کے ناراضگی کے بدلے میں تمہیں عذاب نازل ہوگا، تم پر عذاب آئے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل، تاکہ لوگوں کے لیے اللہ کے مقابلے میں نہ ہو کوئی دلیل رسولوں کے بعد، یعنی اب کوئی دلیل باقی نہ رہے، کوئی ان کے پاس حجت باقی نہ رہے کہ ہمارے پاس تو کوئی نبی نہیں آیا، یعنی بھیجنے کی ایک وجہ بھی یہی ہے۔ اور دنیا کا کوئی بھی حصہ، کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر انبیاء کرام نہیں پہنچے اور ان کی ہدایت، یا ان کے بعد جو ان کے خلیفہ ہیں ان کے بعد انہوں نے ان کی ہدایت نہیں پہنچائی ہو، ٹھیک ہے۔ دوسری آیت دیکھ لیں، بطور حجت کا مطلب ایک اور اس معنی میں بھی لیا جاتا ہے، وما ارسلنا قبلک من المرسلین الا انہم لیأکلون الطعام ویمشون فی الاسواق، ہم نے آپ سے پہلے نہیں بھیجا کسی بھیجنے والے کو مگر وہ کھاتے تھے کھانا اور بازاروں میں چلتے تھے۔ اب ایک اعتراض ہو سکتا ہے کہ بندوں کی جانب سے یہ بھی آ سکتا ہے، انسانوں کی جانب سے، کہ یہ جو احکامات ہیں ہم پر، ہم بشری تقاضوں کے ساتھ ہمارا ان پر عمل کرنا مشکل ہے، ناممکن ہے۔ تو اس اعتراض کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے انبیاء و رسول کو مبعوث کیا، تاکہ وہ بشری تقاضوں کے ساتھ ہی اللہ کے احکامات کو پورا کرتے اور امت کو یا انسانوں کو ایک بطور نمونہ بنا کر دیتے کہ دیکھیں بشری تقاضوں کے ساتھ بھی کھانا ہے، سونا ہے، ہر چیز کے ساتھ اللہ کے احکامات کو پورا کرنا ممکن ہے۔
ناممکن نہیں ہے. یہ حجت بطور حجت کے لیے بھی انبیاء نبوت اور رسالت. ٹھیک ہے. اب آ جائیں تیسری چیز. تیسری ہے، میں نے یہاں پر بطور نمونہ ایک ہیڈنگ لکھی ہے یہاں پر، اور بطور نمونہ کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ابھی جو ہم نے آیت پڑھی نا آخری، کہ بشری تقاضوں کے ساتھ انبیاء کرام اپنی امت کو ہدایت دیتے اور یعنی اللہ کے حکام کو پورا کرتے، عمل کرتے، تاکہ لوگوں کے لیے ایک چیز کیا ہو، ایک وہ رہے، حجت باقی نہ رہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر اسی چیز کو میں نے یہاں پر دوبارہ ایک ہیڈنگ کے ساتھ واضح کیا ہے بطور نمونہ